آپ تو بچے ہیں اور ہمارے بھی پیدائش سے پہلے ہی یہ ملک بنا. چند دن پہلے ہی ہمارے جنرل غلام محمد صاحب اور بریگیڈیئر اسلم نائی صاحب بیٹھے ہوئے تھے, تو یہ تقسیم کے وقت کی کہانی سنا رہے تھے. تو تھوڑی دیر کے بعد میں نہیں سن سکا, مجھے لگا جیسے میرا دل پھٹ جائے گا. ایسی انہوں نے کہانیاں سنائی. یہ دنیا میں واحد ملک ہے جس کے بنیاد میں گارا اور سیمنٹ نہیں ہے بلکہ 6 لاکھ انسانوں کی ہڈیاں ہیں جس پر اس ملک کو بنایا گیا. ہم تو لوکل لوگ ہیں, مہاجر نہیں ہیں, لہذا ہم نے وہ قربانی نہ دیکھی نہ چکھی. میرے والد صاحب کے ایک دوست تھے, وہ مہاجر تھے جالندھر کے. وہ کبھی کبھی ہمارے ڈیرے میں آیا کرتے تھے, بات کرتے تھے. تو ایک دن میں بھی بیٹھا تھا اور وہ یہ بات کر رہے تھے کہ جالندھر سے میرا, جب ہم نکلے ہیں پارٹیشن پر, تو میرا سارا خاندان کٹ گیا, اکیلی جان لے کر نکلا, اور چھوٹی سی عمر بھی زیادہ نہیں تھی. تو دن میں میں چھپتا تھا کماد کے کھیت میں, اگست میں کماد اچھا خاصا بڑا ہو جاتا ہے, اور رات کو پھر میں سفر کرتا تھا, اور مجھے کچھ پتہ نہیں میں کہاں جا رہا ہوں, میری کیا منزل ہے. مجھے صرف ایک فکر تھا کہ میں سکھوں کی تلوار سے بچ جاؤں. لہذا چلتے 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 دریائے ستلج پہ پہنچ گیا. دریائے ستلج اس وقت میں جیتا جاگتا دریا تھا, اب تو وہ سو گیا بیچارہ کب کا. ہم تو اس کی ریت ہی دیکھ پائے, اس کی طغیانیاں تو کبھی دیکھی کوئی نہ. یہ بہت بڑا دریا تھا. تو کہنے لگے میں ستلج پر پہنچا تو آگے پانی کی موت تھی, پیچھے تلوار کی موت تھی. تو میں نے کہا سکھوں کے ہاتھوں مرنے سے بہتر ہے میں پانی کی نظر ہو جاؤں. تیرنا آتا نہیں تھا. کہنے لگے ایک لکڑی اٹھائی, ایک لکڑی مل گئی, لکڑی اٹھائی اور پانی میں ڈالی. میں کہا یا اللہ زندگی ہے تو پار لگا دے. ادھر پاکستان شروع ہو رہا تھا. تو کہنے لگے جب میں تھوڑا سا اندر گیا تو میں کیا دیکھتا ہوں, سارا دریا لاشوں سے بھرا ہوا بہ رہا تھا. لاش کے ساتھ لاش ایسی ملی ہوئی تھی, معصوم بچے, حسین نوجوان, خوبصورت بیٹیاں, بوڑھی مائیں, بوڑھے باپ, ایسے جا رہے تھے. اگرچہ وہ منزل کو پہنچ چکے تھے کہ انہوں نے اللہ کے نام پہ قربانی دی, لیکن ہماری نظر میں وہ ایسی منزل کے راہی تھے جس کا آگے پتہ ہی کوئی نہیں ہے. ستلج کی لہریں ان کا کفن بن رہی تھیں اور ستلج کی تہ ان کی قبر بن رہی تھی. یہی کچھ راوی میں ہو رہا تھا, یہی کچھ چناب میں ہو رہا تھا. یہ تین دریا ہندوستان سے آتے تھے, ان تینوں میں یہ بہ رہی تھی. اپنی تاریخ پڑھتے رہنا چاہیے, سے پتہ چلتا ہے ہماری ابتدا کیا ہے اور ہم نے جانا کہاں ہے. بدقسمتی ایسی ہوئی میرے عزیزو کہ اس ملک کو نا اتنی اللہ نے دولت سے نوازا ہے کہ آپ اور ہم اندازہ ہی نہیں کر سکتے. میں مکہ میں تھا, مجھے ایک جیولوجسٹ ملا. وہ کہنے لگا میں اپنے علم کی بنیاد پر کہتا ہوں کہ پاکستان جیسی زمین پوری دنیا میں کسی کے پاس کوئی. اس کو صرف ایک کینسر لگا, وہ بددیانتی کا, خیانت کا, چور بازاری کا اس کو کینسر لگا. اگر یہ اس ملک میں نہ ہوتا تو یہ دنیا میں جنت کا ٹکڑا ہوتا. اور اس ملک کو میرے عزیزوں جو لوٹا ہے نا, وہ ان پڑھوں نے نہیں لوٹا, زمینداروں نے, تاجروں نے نہیں لوٹا, بڑے ہائی کلاس پڑھے لکھے لوگوں نے اس کو لوٹا ہے. چونکہ انہوں نے ڈگریاں تو حاصل کی پر انسانیت نہ سیکھ پائے. تو اتنی بڑی قربانیاں ہوئیں اور ہم تو میرے عزیزوں کانٹے ہی چننے والے رہ گئے. بہار دیکھی نہیں اس ملک نے. چند مخلص لوگ نہ ہوتے تو اب تک یہ ملک بک چکا ہوتا یا ہندوستان کے قبضے میں جا چکا ہوتا. کہیں کہیں چراغ اب بھی جل رہے ہیں جن کی وجہ سے تھوڑی تھوڑی روشنی ہے, اور یہ قافلہ دھیمے دھیمے دھیرے دھیرے وہ رواں دواں ہے. اگر وہ بھی نہ ہوتے تو اس ملک کو تباہ ہونے میں کوئی کسر باقی نہ چھوڑی تھی بددیانت ٹولے نے. اور
ہائے ہائے ضمیر فروش ٹولے نے، اور بدقسمتی یہ ہے کہ وہ سارا انہی سکولوں کالجوں سے نکلا ہوا ہے، وہ دیہاتوں سے نہیں۔ حبی انصار الہدی۔